السلام علیکم، آپ کیسے ہو؟ فلاں آپ چیزیں سوچ جی، میں اسلام آباد میں لیٹا ہوں۔ یہ اسلام آباد میں صبح سے بارش ہو رہی ہے، یہ دن موسم بڑا اچھا ہے۔ میں موسم سواری کرنے کے باہر آیا ہوں، میں چاہیے آپ میرے چینل تو فیصل اچھی میں ویڈیو نہیں لائک کرنے چاہیے۔ میں دعا کروں میں اچھے اچھے ایسے ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کو بھیجوں، چاہیے میرے ویڈیو میں لائک اور سبسکرائب کرنے چاہیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم، آپ کیسے ہیں؟ میں اسلام آباد میں لیٹا ہوں جی۔ اسلام آباد میں صبح سے بارش ہوئی ہے، مجھے موسم بڑا اچھا ہے۔ میں موسم کی سیر کرنے آئی ہوں، چاہیے آپ میرا سیر جو سب ہے تو لائک کرنے چاہیے آپ۔